السلام علیکم دوستو، تھار نیوز یوٹیوب چینل میں کہتے ہیں آپ کو خوش آمدید۔ دوستو، آج سندھ کے ساتھ پنجاب، بلوچستان اور سرحد کے لیے خوشخبری سنانے جا رہا ہوں کہ پاکستان کے اندر پری مونسون 2021 آج شروع ہونے جا رہا ہے۔ آج کہاں پہ بارش ہوگی، لیکن اس کے ساتھ دوستو بتا دوں یہ پری مونسون تھوڑا خطرناک بھی ہے، کیونکہ اس کے ساتھ جو ہے آسمانی بجلی اور طوفان بہت ہی زیادہ ہے۔ تو یہ بارش کہاں پر آج ہوگی تفصیل بتاتے، اس سے پہلے آپ سے چھوٹی سی گزارش کروں گا ہمیشہ کی طرح کہ آپ نے ابھی تک تھار نیوز یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز تھار نیوز کے آگے لال کلر میں سبسکرائب لکھا ہوگا وہاں پہ کلک کریں، ساتھ ہی بیل آئیکن پہ کلک کر کے آل پہ کلک کر دیں تاکہ آنے والے موسم، ابھی جو موسم پری مونسون ہو رہا ہے، پری مونسون کے بعد مونسون شروع ہونے جا رہا ہے پاکستان کے اندر، پاکستان کے علاقہ صوبہ سندھ کے اندر یہ جو ہے پری مونسون، اس کے بعد مونسون، یہ ساون کا مہینہ شروع ہو رہا ہے، اس میں ہر طرح کی بارش ہوگی سندھ کے اندر، اس حوالے سے بھی آپ کو اپڈیٹ دیں گے۔ سو آپ لوگ چینل کو ضرور وزٹ کرتے رہیں، چینل کو سبسکرائب کر کے رکھیں۔ جی ہاں دوستو، آج ڈیٹ ہے 16 جون 2021۔ تو ہم لوگوں نے پہلے ہی آپ کو بتایا تھا، پہلے آپ کو پیشن گوئی بتائی تھی کہ ہوائیں جو آہستے آہستے کم ہوتی ہوئی 16 کو ختم ہو جائے گی۔ سو آج جو ہوائیں ختم ہو چکی ہے، آسمان پہ جو ہے گھم آ چکی ہے، بادل بھی آہستے آہستے آنا شروع ہو گئے ہیں۔ تو آپ لوگ یہاں پہ اس وقت دیکھ سکتے ہیں صوبہ سندھ کے مختلف علاقے اس وقت بادلوں کی لپیٹ میں ہے۔ کل شام سے سندھ کے مختلف علاقوں میں بارشوں کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے آہستے آہستے، یہاں پہ عمر کوٹ، تھر پار کر یہاں پہ بھی ہلکی ہلکی بارشوں کا سلسلہ جاری رہا تھا۔ تو آج آپ لوگوں کو بتا دوں، آج جو ہے شام 3 بجے کے بعد سندھ کے مختلف علاقوں میں بارشوں کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ میرپور خاص ڈویژن، اس کے علاوہ دوستو جیسے تھر پار کر، عمر کوٹ، میرپور خاص، پھر جو ہے آپ لوگوں کو بتا دوں نواب شاہ، سکرن، شکارپور، اس کے ساتھ سب سے بڑی خوشخبری یہ ہے کہ کراچی والے لوگ بہت ہی زیادہ انتظار کر رہے ہیں بارش کے۔ تو کراچی والوں کے ساتھ جو ہے کراچی والے دوستوں کو بتا دوں آج کراچی میں بھی بارشوں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ مزید اپڈیٹ آپ کو دیتے رہیں گے، دیکھتے رہیں تھر نیوز یوٹیوب چینل۔ جا رہے ہیں، آباد رہیں، اللہ حافظ۔